رسول اللہ وسلم علی کیا حبیب اللہ صلی اللہ علی کیا نبی وسلم علی نور اللہ دکھا دیا ہے دکھا دیا کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. تھوڑا سا آپ لوگ جڑیں انشاءاللہ میں اور آپ تک پہنچاؤں گا. ہر سال میں اپنی محبتوں سے نوازا جاتا ہوں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس سال بھی میں خاموش نہیں لوٹوں گا اور مایوس نہیں لوٹوں گا. آپ کی محبتوں کو سلام. آپ بہت اچھا سنتے ہیں. اپنی دعاؤں سے نوازے مطلب حاضر خدمت سماعت کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سر محترم کی اجازت لیتے ہوئے میں چاہتا ہوں کہ نانا کا ذکر ہو پھر نوازے کی بات ہو. تو مطلب حاضر قیمت ناطے پاک کا سماعت کریں. کہ بزم نبی جو میں سجانا شروع کیا. اچھا تو بول دے یا رسول اللہ. کہ بزم نبی جو میں سجانا شروع کیا سجانا شروع جو میں نے سجانا شروع کیا سجانا شروع کیا سجانا شروع کیا بزم نبی جو میں نے سجانا شروع کیا کہ بزم نبی جو میں گھر میں میرے فرشتوں نے آنا شروع کیا گھر میں میرے فرشتوں نے آنا شروع کیا. اور ہلال بھائی بہت ہی پیارا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کریں. صلی اللہ کبیت جو آیا زبان پر. صلی اللہ کبیت جو آیا زبان
شفر میری زبان لٹانا شروع کیا لٹانا شروع کیا سارے پیسے میں یہ بڑی محنت کا پیسہ ہے یہ بہت برکت کا پیسہ ہے کیونکہ چچا جان کے جیب سے اس کو میں اپنی جیب میں رکھتا ہوں اور محبتوں کے ساتھ سماعت کریں شعر آگے کرتا ہوں کہ صلی اللہ طبیب جو آیا زبان پہ امید کرتا ہوں کہ اسٹیج سے نعرہ لگے گا اور اسٹیج پر کوئی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ آپ بھی خاموش نہیں رہیں گے ماں کے حوالے سے بہت ہی پیارا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں بالخصوص سماعت کریں کہ خوش ہو گئے حبیب خدا خوش ہوا خدا عثمان غنی آصف صاحب تشریف رکھتے ہیں ان کی سماعتوں کے حوالے کہ خوش ہو گئے حبیب خدا خوش ہوا خدا خوش ہو گئے حبیب خدا خوش ہوا خدا خوش ہو گئے حبیب خوش ہو گئے حبیب خدا خوش ہوا خدا ماں باپ کا جو پاؤں دبانا شروع کیا خوش ہو گئے حبیب خدا خوش ہوا خدا خوش ہو گئے حبیب خدا خوش ہوا خدا شیر سچا ہو تو دعاؤں سے نوازے گا تلوار ہاتھ سے گری بے خود ہوئے تلوار ہاتھ سے گری بے خود ہوئے میں تلوار ہاتھ سے گری بے خود ہوئے میں تلوار ہاتھ سے گری بے خود ہوئے میں تلوار ہاتھ سے گری تلوار ہاتھ سے گری بے خود ہوئے میں قرآن جو پہننے قرآن جو پہننے سنانا شروع کیا قرآن جو پہننے سنانا شروع کیا سنانا شروع کیا قرآن جو پہننے سنانا شروع کیا سنانا شروع کیا کربلا کے حوالے سے بہت ہی پیارا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں
سماعت کریں کہ آلِ نبی پہ دیکھ کے ہوتا ہوا ستم صدام بھائی سماعت کریں کہ آلِ نبی پہ دیکھ کے ہوتا ہوا ستم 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 سورج نے غم میں عشق سورج نے غم میں عشق بہانا شروع کیا سورج نے غم میں عشق بہانا شروع کیا بہانا شروع کیا بزم نبی جو میں نے سجانا شروع کیا اور سرکار کا مجھے یعنی شان ہے پھر کچھ سماعت کریں کہ حیران ہو گئے سبھی منظر یہ دیکھ کر ہلال بھائی بدر خان کو جی چاہتا ہوں کہ حیران ہو گئے سبھی منظر یہ دیکھ کر حیران ہو گئے سبھی منظر یہ دیکھ کر حیران ہو گئے سبھی حیران ہو گئے سبھی منظر یہ دیکھ کر سورج جو مصطفیٰ نے سورج جو مصطفیٰ نے بلانا شروع کیا تکبیر نعرہ رسالت علمائے اہل سنت علمائے اہل سنت علامہ حبیب الرحمن صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہندوستان کا وہ مایہ ناز خطیب جسے دنیائے سنیت میں نبی جو میں نے سجانا شروع کیا سجانا شروع کیا سجانا شروع کیا بزم نبی جو میں نے سجانا شروع کیا اور یہ شعر حضرت کو بہت پسند ہے میں آپ کو پہنچا رہا ہوں سماعت کریں بالکل سب توجہ کا طالب ہو کہ اصحاب جو اٹھے سبھی عابد نے جس گھڑی اصحاب جو اٹھے سبھی عابد نے جس گھڑی اصحاب جو اٹھے سبھی عابد نے جس گھڑی اصحاب جو اٹھے سبھی اصحاب جو اٹھے سبھی عابد نے جس گھڑی گزری جو کربلا میں گزری جو کربلا میں بتانا شروع کیا گزری جو کربلا میں بتانا شروع کیا بتانا شروع کیا ذکر نبی بزم نبی جو میں نے سجانا شروع کیا اور پکا سماعت کریں کہ جب نعت مصطفیٰ پڑی حامد نے جھوم گئے جب نعت مصطفیٰ پڑی حامد نے جھوم گئے سننے کے بعد اگر آپ نعرہ نہیں لگائیں گے تو میں یہ سمجھوں گا کہ میں آپ کی محبتوں سے نہیں نوازا جا رہا ہوں کہ بالخصوص مکہ سماعت کریں اور مجمع سے انشاءاللہ کوئی نعرہ لگائے گا یہ امید ہے
दावा तो नहीं पर उम्मीद है इंशाल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलाम करता हूँ। मैं बहुत अच्छा सुन रहा हूँ इंशाल्लाह, उम्मीद करता हूँ कि नारा लगेगा मजमे से कि जब नाद मुस्तफा पड़ी हामिद ने झूम गए, जब नाद मुस्तफा पड़ी हामिद ने झूम गए, जब नाद मुस्तफा पड़ी जिंदाबाद।